बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम मेहदी कौन है और इमाम मेहदी का ज़हूर कब होगा? नाजरीन, इमाम मेहदी का ज़हूर कुर्ब क़यामत के करीब होगा, यानी आपका ज़हूर एक किस्म क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। क़यामत की दिन की अलामात और निशानियां ऐसी चीजें हैं जो क़यामत से पहले रहनुमा होंगी, और इनका मतलब यह होगा कि क़यामत बिल्कुल करीब आ गई है। इन निशानियों की छोटी और बड़ी निशानियों में तकसीम की गई है। चुनाचा इनमें से छोटी अलामात अमूमी तौर पर ऐसी हैं जो क़यामत से पहले रहनुमा होंगी, और इन्हीं में से कुछ ऐसी भी हैं जो रहनुमा होकर गुजर चुकी हैं। क़यामत की छोटी निशानियां बहुत ज्यादा हैं। मुतअद्दिद अहादीस में इनका तस्करा मिलता है। हजरत उनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली की जोड़कर फरमाया, मेरी बैसत और कयामत इस तरफ बाम जुड़े हुए हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस जात की कसम जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, दुनिया उस वक्त तक खत्म नहीं होगी जब तक के लोगों पर ऐसा दिन ना आ जाए जिसमें ना कातिल को यह इल्म होगा कि इसने क्यों कत्ल किया, और ना मकतूल को यह खबर होगी कि वो क्यों कत्ल किया गया। गर्ज किया गया, या रसूल अल्लाह, ये कैसे होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बकसरत कश्त खून होगा। कातिल और मकतूल दोनों अपनी बदनीयती और अरादे की वजह से दोज़ख में होंगे। इब्न माजा में हजरत अनस का अरशाद मनकूल है कि क्या मैं तुम्हें एक ऐसी बात ना बताऊं जो मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, और मेरे बाद तुम्हें कोई और बयान ना करेगा। मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि कयामत की निशानियों में से चंद ये हैं कि इल्म उठ जाएगा, जहालत जाहिर होगी, जना आम होगा, शराब पी जाएगी, मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की तादाद बढ़ जाएगी, हत्ता कि 50 औरतों की कफालत एक मर्द करेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब महसूलात को जाती दौलत, अमानत को गनीमत और ज़कात को तवान समझा जाने लगेगा, गैर दीनी कामों के लिए इल्म हासिल किया जाएगा, मर्द अपनी बीवी की फरमाबरदारी करेगा और अपनी माँ की नफरमानी, अपने दोस्त को करीब करेगा और बाप को दूर। मस्जिदों में आवाजें बुलंद होने लगेगी, कबीले का बदकार शख्स उनका सरदार बन बैठेगा, और जलील आदमी कौम का लीडर यानी हुक्मरान बन जाएगा, और आदमी की इज्जत महज इसके शर से बचने के लिए की जाएगी। गाने वाली औरतें और गाने बजाने का सामान आम हो जाएगा, आम और कसरत से शराबी पी जाने लगेंगी, और बाद वाले लोग पहले वाले लोगों को लान तान से याद करेंगे। उस वक्त सुर्ख आंधी, जल्जले, जमीन में धस जाने, शक्लें बिगड़ जाने, आसमान से पत्थर बरसने और तरह तरह के लगातार अजाबों का इंतजार करो। ये निशानियां यक के बाद दीगरे यूं जाहिर होंगी जिस तरह किसी आर का धागा टूट जाने से गिरती मोतियों का तांता बांध जाता है। और फिर हजरत हसन और हुसैन की औलाद में से होगा इमाम मेहदी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से नेक शख्स होंगे। आपका ज़हूर आखिरी जमाने में होगा। आपके जरिए अल्लाह ताला लोगों के मामलात सवार देगा। इनकी वजह से जमीन पर अदल व इंसाफ ऐसी तरह भरपूर होगा जैसे इस जमीन पर जुल्म व ज्यादती का राज था। आपका नाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर होगा, और आपके वालिद का नाम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम पर होगा, यानी उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मेहदी या अहमद बिन अब्दुल्ला मेहदी होगा। आपका नसब सैयदा फातिमा बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलेगा। आप सैयदना हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद से होंगे। आपके ज़हूर पजीर होने की अलामत यह होगी कि आपका जिस जगह ज़हूर होगा उस वक्त जमाने के लोग बहुत बिगड़ चुके होंगे और धरती पर जुल्म और ज्यादती का राज होगा। इमाम मेहदी के ज़हूर से कबल सूरज एक खास निशानी से तलू होगा, और यह सूरज का मगरिब से तलू होना नहीं बल्कि एक निशानी होगी। मशरिक की तरफ से एक बड़ा रोशन तारा बहुत लंबी दुम वाला तलू होगा। दुनिया देर तक इसको देखेगी। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद से कबल रमजानुल मुबारक की पहली तारीख को सूरज ग्रहण होगा, और एक ही रमजान में 2 बार चांद ग्रहण होंगे,
اور یہ واقعہ اس سے قبل کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ جس سال حج کے موقع پر سیدنا امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اس حج پر مینا کے میدان میں بہت بڑی جنگ ہوگی۔ قبائل کے درمیان مقابلے سے بہت زیادہ خون خرابہ اور تباہی ہوگی۔ اس کے بعد لوگ اپنی پناہ گاہ ڈھونڈیں گے کہ کس کے دامن میں پناہ مل جائے۔ پس وہ پناہ گاہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو بنایا گیا ہے۔ حضرت ابو سعید خداری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مہدی مجھ سے ہوں گے، یعنی میری نسل سے ہوں گے۔ ان کا چہرہ خوب نورانی چمکدار اور ناک ستوا و بلند ہوگی، زمین کو عدل و انصاف سے بھریں گے، جس طرح پہلے وہ ظلم اور جبر سے بری ہوگی۔ مطلب یہ ہے کہ امام مہدی کی خلافت سے پہلے دنیا میں ظلم و زیادتی کی حکمرانی ہوگی اور عدل و انصاف کا نام و نشان تک نہ ہوگا۔ حضرت ابو سعید خداری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہت بڑی آزمائش کا ذکر فرمایا جو اس امت کو پیش آنے والی ہے۔ ایک زمانے میں اتنا شدید ظلم ہوگا کہ کہیں پناہ کی جگہ نہ ملے گی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ میری اولاد میں ایک شخص کو پیدا فرمائے گا جو زمین کو عدل و انصاف سے پھر ویسے ہی بھر دے گا جیسا وہ پہلے ظلم و جبر سے بھر چکی ہوگی۔ زمین اور آسمان کے رہنے والے سب ان سے راضی ہوں گے۔ آسمان اپنی تمام بارش مسالدار برسائے گا اور زمین اپنی سب پیداوار نکال کر رکھ دے گی، یہاں تک کہ زندہ لوگوں کو تمنا ہوگی کہ ان سے پہلے جو لوگ تنگی اور ظلم کی حالت میں گزر گئے ہیں، کاش وہ بھی اس سما کو دیکھتے۔ اسی برکت کے حال پر وہ 7 یا 8 یا 9 سال تک زندہ رہیں گے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر دنیا کے زمانے میں صرف ایک رات ہی باقی رہ گئی تو بھی اللہ رب العزت اس رات کو لمبا فرما دے گا، یہاں تک کہ میری اہل بیت میں سے ایک شخص بادشاہ بنے گا جس کا نام میرے نام اور جس کے والد کا نام میرے والد کے نام جیسا ہوگا۔ وہ زمین کو انصاف اور عدل سے لبریز کر دیں گے جس طرح وہ ظلم و زیادتی سے بری ہوئی تھی، اور وہ مال کو برابر تقسیم کریں گے، اور اللہ رب العزت اس امت کے دلوں میں غنا رکھ فرما دے گا۔ وہ 7 یا 9 سال تشریف فرما رہیں گے، پھر امام مہدی کے زمانے کے بعد زندگی میں کوئی خیر بلائی باقی نہ رہے گی۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میری امت میں سے ایک جماعت قیام حق کے لیے کامیاب جنگ قیامت تک کرتی رہے گی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ان مبارک کلمات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخر میں حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام آسمان سے اتریں گے تو مسلمانوں کا امیر امام مہدی ان سے عرض کرے گا، تشریف لائیے، ہمیں نماز پڑھائیے۔ اس کے جواب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، اس وقت میں امامت نہیں کروں گا، تمہارا باز پر امیر ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت امامت سے انکار فرما دیں گے۔ اس فضیلت و بزرگی کی بنا پر جو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا کی ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دین کی کمزور ہو جانے کی حالت میں دجال نکلے گا، اور دجال سے متعلق تفصیلات بیان کرنے کے بعد فرمایا، بعد ازاں عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور بوقت سحر یعنی صبح صادق سے پہلے آواز دیں گے کہ اے مسلمانوں، تمہارے اس جھوٹے خبیث دجال سے مقابلہ کرنے میں کیا چیز منع ہے؟ تو لوگ کہیں گے کہ یہ کوئی جناتی مخلوق ہے، پھر آگے بڑھ کر دیکھیں گے تو انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نظر آئیں گے۔ پھر نماز فجر کے لیے اقامت ہوگی تو ان کا امیر کہے گا، اے روح اللہ، امامت کے واسطے آگے تشریف لائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، تمہارا امام ہی تمہیں نماز پڑھائے، اور اس وقت کے امام سیدنا مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ جب لوگ نماز سے فارغ ہوں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں دجال سے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو خوف کے مارے نمک کے پگھلنے کی طرح پگھلنے لگے گا۔ امام مہدی علیہ السلام کی اطاعت واجب ہے۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
جب تم خراسان کی طرف سے سیاہ پرچموں کا قافلہ آتے ہوئے دیکھو تو اس میں ضرور شامل ہونا، اگرچہ برف پر گزٹ کر آنا پڑے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کے خلیفہ مہدی ہوں گے۔ حضرت شہور بن خوشب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محرم کے مہینے میں آواز دینے والا آسمان سے آواز دے گا، خبردار آگاہ ہو جاؤ، بے شک فلاں بندہ اللہ رب العزت کا چنا ہوا منتخب کردہ شخص ہے، پس تم ان کی بات سنو اور ان کی اطاعت کرو۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے دجال کے آنے کا انکار کیا یقیناً اس نے کفر کا ارتکاب کیا، جس نے امام مہدی علیہ السلام کی تشریف لانے کا انکار کیا یقیناً اس نے بھی کفر کیا۔ پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔